बारिश इस शिद्दत से बरस रही थी कि जैसे आसमान कई बरसों का गुस्सा जमीन पर उतार रहा हो। काली रात के सीने को चीरती हुई बिजली की चमक हर चंद लम्हों बाद इस वीरान कच्चे मकान की टूटी दीवारों को रोशन कर देती और फिर सब कुछ दोबारा अंधेरे में डूब जाता। एमन कांपते हाथों से अपने भीगे दुपट्टे को सीने से लगाए दरवाजे के करीब खड़ी थी। उसके कपड़े बारिश के पानी से मुकम्मल तर हो चुके थे और चेहरे पर फैले आंसू बारिश के कतरे में छुप गए थे। उसने लरसती सांस के साथ आसमान की तरफ देखा और धीरे से बोली, या अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है कि इस बहरहम रात में तूने मुझे कम अज़ कम यह छत अता कर दी, वरना आज तो मेरा मुकद्दर सड़कों की खाक था। यही वो कच्चा मकान था जहां उसने अपनी ज़िंदगी के सबसे खूबसूरत और सबसे दर्दनाक दिन गुजारे थे। बरसों पहले जब उसकी माँ दुनिया से रुखसत हुई थी तो यही मकान उसके लिए पनाह बना था और आज किस्मत ने एक बार फिर उसे इसी उजड़े हुए घर की दहलीज पर ला खड़ा किया था। एमन आहिस्ता आहिस्ता सहन में दाखिल हुई तो हर तरफ नमी मिट्टी और उदासी की बू फैली हुई थी। टूटी छत से पानी टप टप जमीन पर गिर रहा था और सर्द हवा उसके वजूद को चीरती हुई महसूस हो रही थी। उसने एक कोने में पड़ा पुराना झाड़ू उठाया और गीली मिट्टी साफ करने लगी ताकि रात का बकिया हिस्सा दीवार के साथ टेक लगा कर गुजार सके। उसके हाथ बुरी तरह कांप रहे थे, दिल में हजारों खौफ थे, मगर इन सब से बड़ा खौफ तन्हाई का था। आज पहली बार उसे वाकई ये महसूस हुआ कि दुनिया में उसका कोई अपना नहीं रहा, क्योंकि ज़ारून भी उसे छोड़कर जा चुके थे। कम से कम उसे यही बताया गया था। अचानक झाड़ू जमीन में किसी सख्त चीज से टकराया तो वो चौंक गई। उसने झुककर हाथों से मिट्टी हटाई तो वहाँ एक छोटा सा पुराना संदूक दबा हुआ था। उसका दिल जोर जोर से धड़कने लगा। उस वीरान मकान में बरसों से कोई नहीं आया था, फिर ये संदूक यहाँ कैसे मौजूद था? उसने हिचकिचाते हुए संदूक बाहर निकाला। लकड़ी नीवी सी बोसीदा हो चुकी थी, मगर ताला पहले ही टूटा हुआ था। बिजली चमकी तो एक लम्हे के लिए पूरा सहन रोशन हो गया। एमन ने कपकपाते हाथों से संदूक खोला और अगले ही लम्हे उसकी सांस जैसे रुक गई। अंदर कुछ पुराने कपड़े या नानी की यादगारें नहीं थी, बल्कि एक पासपोर्ट, एक शनाख्ती कार्ड और तय किया हुआ खत रखा था। एमन ने फौरन पासपोर्ट उठाया। अंधेरे में आंखें सिकेटर का तस्वीर देखी तो उसके जिस्म में सनसनी दौड़ गई। ज़ारून का असल पासपोर्ट था। उसके हाथों से पासपोर्ट तकरीबन छूट गया। दिमाग जैसे सुन्न हो गया। उसे तो बताया गया था कि ज़ारून उसे छोड़कर बैरूने मुल्क फरार हो गए हैं। अगर वो वाकई मुल्क छोड़कर जा चुके थे तो उनका पासपोर्ट इस वीरान मकान में कैसे मौजूद था? बारिश की आवाज अब मजीद खौफनाक महसूस होने लगी। एमन का दिल बेकाबू हो रहा था। उसने जल्दी से वो तय किया हुआ खत खोला, मगर अंधेरा इतना था कि अल्फाज साफ नजर नहीं आ रहे थे। वो दीवार के साथ बैठ गई और बिजली की चमक का इंतजार करने लगी। अचानक आसमान जोर से गिरजा और पूरा सहन रोशनी से भर गया। एमन ने खत के पहले अल्फाज पढ़े और उसका चेहरा जर्द पड़ गया। अगर ये खत एमन तक पहुंच जाए तो समझ लेना कि हमारे राज दफन नहीं रहे। उसके हाथ बुरी तरह लरज रहे थे। हमारा राज? कौन सा राज? उसके जहन में माजी के बेशुमार मंजर एक तूफान की तरह उभरने लगे। नानी का परेशान किन चेहरा, भाई कमरान की खामोशी, भाभी की नफरत और ज़ारून की अचानक गुमशुदगी। एमन ने बेख्तियार अपने सीने पर हाथ रखा। उसे महसूस हुआ जैसे उसकी जिंदगी का सबसे बड़ा सच इस पर खुलने वाला है, वो सच जो शायद उसकी पूरी दुनिया बदल देगा। एमन सारी रात इस खत को हाथ में लिए बैठी रही, मगर खौफ और बेयकीनी की वजह से वो इसे मुकम्मल ना पढ़ सकी। बाहर बारिश अब मुसलसल बरस रही थी और हर गरजती आवाज उसके दिल की धड़कन मजीद तेज कर देती थी। सुबह की मध्यम रोशनी जैसे ही टूटी छत के सुराख से अंदर दाखिल हुई तो एमन ने कांपते हाथों से दोबारा वो खत खोला। उसकी नजरें बेचैनी से अल्फाज पर जम गई। खत में लिखा था कि एमन, अगर तुम ये खत पढ़ रही हो तो इसका मतलब है कि तुम्हें वो सच जानने का वक्त आ गया है जिसे बरसों से तुमसे छुपाया गया। ज़ारून तुम्हें छोड़कर नहीं गए थे, उन्हें तुमसे दूर किया गया था। एमन का सांस जैसे रुक गया। उसने जल्दी से बाकी अल्फाज पढ़े, मगर उसके हाथ कांप रहे थे कि कागज बार बार लरजने लगा। हाथ अधूरा था, जैसे किसी ने जल्दी में इसे मुकम्मल किए बगैर छुपा दिया हो। मगर इतना जरूर वाज़ा था कि ज़ारून की गुमशुदगी एक साजिश थी। एमन की आंखों में सामने माजी के दरवाजे एक एक करके खुलने लगे। माँ के इंतकाल के बाद नानी ने किस मुश्किल से उसे और कमरान को पाला था। गुर्बत के बावजूद नानी ने कभी उन्हें एहसास नहीं होने दिया कि उनके सर से माँ बाप का साया उठ चुका है। मगर वक्त के साथ सब कुछ बदल गया था। कमरान की शादी होते ही घर का सुकून खत्म होने लगा। भाभी सजल एक अमीर घराने से ताल्लुक रखती थी और उस छोटे कच्चे मकान को हमेशा
ہمیشہ حقارت سے دیکھتی تھی۔ وہ ہر وقت ایمن کو احساس دلاتی رہتی کہ وہ اس گھر پر بوجھ ہے۔ ابتدا میں کامران بیچ بچاؤ کرتا رہا مگر رفتہ رفتہ وہ بھی خاموش رہنے لگا۔ ایمن کو سب سے زیادہ تکلیف بائی کی اس خاموشی سے ہوتی تھی۔ پھر زارون اس کی زندگی میں آئے تھے، وہ اس کے لیے کس روشن دعا کی طرح تھے۔ زارون نے پہلی بار اسے یہ احساس دلایا تھا کہ وہ بے قیمت نہیں ہے۔ اس کی نرم گفتگو، عزت اور خلوص نے ایمن کے دل میں محبت جگا دی۔ نانی بھی زارون کو بہت پسند کرتی تھی اور اکثر کہا کرتی تھی کہ یہ لڑکا تمہاری قسمت بدل دے گا ایمن۔ مگر شاید کچھ لوگوں کو ایمن کی خوشی منظور نہیں تھی۔ شادی کے چند ماہ بعد ہی گھر کے ماحول میں عجیب سی تبدیلی آنے لگی۔ سجل ہر وقت زارون کے خلاف باتیں کرتی، کبھی ان پر بے روزگاری کا طعنہ دیتی تو کبھی ان کے کردار پر شک ظاہر کرتی۔ ایمن کو کئی بار محسوس ہوا جیسے سجل جان بوجھ کر اس کے اور زارون کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کر رہی ہے۔ ایک دن اچانک زارون غائب ہو گئے۔ صرف اتنی خبر ملی کہ وہ بیرون ملک فرار ہو گئے ہیں اور جاتے ہوئے ایمن کو چھوڑ گئے ہیں۔ اس دن ایمن کی دنیا اندھیری ہو گئی۔ سجل نے پورے محلے میں یہ بات پھیلا دی کہ زارون دھوکے باز تھے اور ایمن کو استعمال کر کے چلے گئے۔ کامران بھی خاموش رہا۔ ایمن نے 1000 بار پوچھا کہ اگر زارون گئے تھے تو ایک بار اس سے ملے بغیر کیوں گئے، مگر کسی کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ نانی اس صدمے کو برداشت نہ کر سکی اور چند ماہ بعد دنیا سے چلی گئی۔ ان کے بعد ایمن واقعی بہت تنہا ہو گئی تھی۔ خط ہاتھ میں لیے ایمن کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اسے پہلی بار محسوس ہو رہا تھا کہ شاید اس کے ساتھ بہت بڑا دھوکہ ہوا ہے۔ اس نے بے اختیار دوبارہ پاسپورٹ کو دیکھا۔ اگر زارون ملک سے باہر نہیں گئے تھے تو پھر وہ کہاں تھے؟ اور سب سے بڑا سوال یہ تھا کہ ان کی گمشدگی کے پیچھے کون تھا؟ ایمن کے دل میں خوف کے ساتھ ساتھ ایک عجیب سا حوصلہ بھی جاگنے لگا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ اب اسے ہر قیمت پر اس راز کی تہہ تک پہنچنا ہوگا، چاہے اس کے لیے اسے اپنے ہی لوگوں کے خلاف کیوں نہ جانا پڑے۔ ایمن نے صبح ہوتے ہی فیصلہ کر لیا کہ وہ اب خاموش نہیں رہے گی۔ وہ سیدھا اپنے بھائی کامران کے گھر پہنچی۔ دروازہ سجل نے کھولا اور ایمن کو دیکھتے ہی اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ ایمن نے بغیر کچھ کہے زارون کا پاسپورٹ اس کے سامنے رکھ دیا۔ سجل کے ہاتھ کانپنے لگے جبکہ کامران بھی اندر سے باہر آ گیا۔ ایمن کی آنکھوں میں آنسو تھے مگر اس بار اس کی آواز کمزور نہیں تھی۔ اس نے لرزتی ہوئی آواز میں پوچھا، اگر زارون بیرون ملک گئے تھے تو ان کا پاسپورٹ اس ویران مکان میں کیسے پہنچا؟ گھر میں اچانک خاموشی چھا گئی۔ کامران نظریں جھکائے کھڑا رہا جبکہ سجل کے ماتھے پر پسینہ نمودار ہو گیا۔ چند لمحوں بعد کامران ٹوٹی ہوئی آواز میں بولا، ایمن، زارون تمہیں چھوڑ کر نہیں گئے تھے، انہیں دھوکے سے تم سے دور کیا گیا تھا۔ یہ سنتے ہی ایمن کے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ اسے محسوس ہوا جیسے برسوں سے اس کی زندگی ایک جھوٹ کے سہارے کھڑی تھی اور آج وہ جھوٹ اس کی آنکھوں کے سامنے بکھر رہا تھا۔ کامران نے آنکھوں میں ندامت لیے ایمن کو سچ بتایا جس نے اس کی پوری زندگی بدل دی۔ سجل کو شروع دن سے زارون پسند نہیں تھے کیونکہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ ایمن بھی اس گھر سے خوش ہو کر جائے۔ اسی نفرت میں اس نے زارون کے خلاف جھوٹی باتیں پھیلائیں اور ایک غلط فہمی پیدا کر دی جس کے بعد زارون کو مجبوراً شہر چھوڑنا پڑا۔ مگر جاتے ہوئے وہ اپنا اصل پاسپورٹ اور وہ خط اسی کچے مکان میں چھپا گئے تھے تاکہ ایک دن سچ ایمن تک پہنچ سکے۔ یہ سب جان کر ایمن کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اسے پہلی بار احساس ہوا کہ زارون نے اسے کبھی دھوکہ نہیں دیا تھا بلکہ وہ خود بھی ایک سازش کا شکار ہوئے تھے۔ چند دن بعد کامران کی مدد سے ایمن آخر کار زارون تک پہنچ گئی۔ برسوں بعد جب دونوں ایک دوسرے کے سامنے آئے تو جیسے وقت تھم گیا۔ زارون کی آنکھوں میں آج بھی وہی محبت تھی اور ایمن کے دل میں برسوں کی ٹوٹی ہوئی امید دوبارہ زندہ ہو گئی۔ زارون نے آگے بڑھ کر اس کے آنسو صاف کیے اور دھیرے سے کہا، میں جانتا تھا کہ ایک دن سچ ضرور سامنے آئے گا۔ شام ڈل رہی تھی اور دونوں اسی پرانے کچے مکان کے صحن میں کھڑے تھے جہاں سے ان کی بچھڑی ہوئی محبت دوبارہ ملی تھی۔ بارش کے بعد مٹی کی خوشبو فضا میں پھیلی ہوئی تھی اور ٹوٹی دیواروں پر پڑتی سورج کی آخری روشنی ایک عجیب سا سکون دے رہی تھی۔ زارون نے مسکراتے ہوئے ایمن کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیا اور کہا، یہ جگہ ہمارے لیے منحوس نہیں، مبارک ہے۔ اگر تم اس رات یہاں نہ آتی تو شاید ہم کبھی نہ مل پاتے۔ ہم اس زمین کو نہیں بیچیں گے بلکہ یہیں اپنے خوابوں کا ایک نیا گھر بنائیں گے جہاں صرف
محبت ہوگی، کوئی سازش نہیں، کوئی آنسو نہیں۔ ایمن کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تیرنے لگے۔ اس نے محبت سے زارون کے کندھے پر سر رکھا اور دھیرے سے بولی، میرے لیے ہر وہ جگہ جنت ہے جہاں آپ ساتھ ہوں۔ زارون نے مسکرا کر اس کے ماتھے کو چوما اور دونوں ایک نئے روشن مستقبل کے خواب دیکھنے لگے۔ ایسا مستقبل جہاں آخر کار محبت نے ہر نفرت پر جیت حاصل کر لی تھی۔